ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک وسیع صحرا کے علاقے میں بہت زیادہ کڑی دھوپ کے نیچے، جہاں ہوا قدیم کہانیوں کی سرگوشی کرتی تھی، کمو نامی ایک طاقتور شیر گھوم رہا تھا۔ وہ ٹیلوں کا بادشاہ تھا، وہ سارے صحرا کا بادشاہ تھا، جس سے تمام مخلوق خوف زدہ اور اس کی عزت کرتی تھی۔ ایک دن ریت کی کھوج کے دوران کمو نے ایک چھوٹے کتے کو ٹھوکر ماری جو دبلا پتلا اور شدید گرمی میں کانپ رہا تھا۔ ظفر نامی کتا قریبی قافلے سے رستہ بھٹک گیا تھا۔ اس کے پنجے گرم ریت سے پھٹے ہوئے تھے اور وہ چلنے کے لیے بہت کمزور تھا۔ شکار کو دیکھنے کی بجائے کمو نے ظفر کی تھکی ہوئی آنکھوں میں کچھ دیکھا جو اسے اپنی طرح تنہا محسوس کر رہا تھا۔ اپنی شہرت کے باوجود کمو کا کوئی دوست نہیں تھا، کیونکہ ہر مخلوق اس سے ڈرتی تھی۔ شیر بولا، تم مجھ سے بھاگتے کیوں نہیں؟ کمو نے تجسس اور زور سے پوچھا۔ میں بھاگتے بھاگتے بہت تھک گیا ہوں۔ چھوٹے کتے ظفر نے جواب دیا۔ اور اس کے علاوہ تم اتنے سخت نہیں لگتے ہو جتنا کہ لوگ تمہارے بارے میں بولتے ہیں۔ اور کتا ظفر مسکرایا۔ شیر کمو نے چھوٹے کتے کی دلیری پر کہکا لگایا اور اس نے اسے بتایا کہ یہاں قریبی ایک نخلستان ہے جہاں ایک پانی کا چشمہ ہے اور تم دل بھر کر پانی پی سکتے ہو اور اپنی پیاس بجھا سکتے ہو۔ دونوں نے اکٹھے سفر کیا اور چشمے کے قریب پہنچے اور ظفر کتے نے جی بھر کر پانی پیا۔ دونوں نے اس کے بعد سفر کیا اور جیسے جیسے دن گزرتے گئے ان کا ایک غیر متوقع رشتہ بن گیا۔ کمو نامی شیر نے ظفر کو صحرا میں گھومنے پھرنے کا طریقہ سکھایا، جبکہ ظفر نے کمو کو دکھایا کہ کس طرح ہنسنا اور چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لطف اندوز ہونا، جیسے سائے کا پیچھا کرنا اور رات کو ستاروں کو دیکھنا۔ صحرا کے دوسرے جانور ان کی دوستی سے حیران رہ گئے۔ ایک شیر اور کتا ایک ساتھ کیسے؟ یہ ناممکن لگ رہا تھا، لیکن کمو اور ظفر کو اس کی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ وہ اب ایک اچھے دوست بن چکے تھے۔ دوسرے کیا سوچتے ہیں انہیں کوئی پرواہ نہیں تھی، وہ خوش تھے اور انہوں نے دوستی کے حقیقی معنی کو سمجھا۔ مشکل ترین وقتوں میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونا، چاہے وہ کتنے ہی مختلف کیوں نہ ہو، انہوں نے مل کر ثابت کیا کہ سخت ترین جگہوں پر بھی مہربانی اور رفاقت کھل سکتی ہے۔ اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں مشکل وقت میں اپنے دشمن کا بھی ساتھ دینا چاہیے، تاکہ جب ہم پر کوئی مصیبت آن پڑے تو ہمارے ساتھ اس طرح کھڑا ہو جیسا ہمارا سگا بھائی ہو۔